फजर का वक्त था। मैं नमाज पढ़कर छत पर चली आई थी। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे क्योंकि मेरी सकी माँ मुझे सारी जिंदगी मनहूस कहती रही कि मेरी पैदाइश पर मेरा बाप मर गया था। वो हर वक्त मुझे मनहूसियत के ताने देती। वो मुझे कमरे में बंद रखती, जबकि अपने दूसरे शोहर की बेटियों के लिए वो सकी माँ से बढ़कर रही। लेकिन कल उनका इंतकाल हो गया था और इंतकाल से पहले उन्होंने मुझे वसीयत की थी कि मेरे मरने के 40 दिन तक अपना अक्स शीशे में मत देखना। लेकिन मैं उनकी बात क्यों मानती? उन्होंने मुझे बेटी समझा कब था? यूं नीचे उतरते ही मैंने शीशे पर चढ़ाया कपड़ा हटाया तो मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि मेरा अक्स तो मेरी अम्मा की शादी 15 साल की उम्र में अब्बा से हुई, तो उस वक्त अब्बा की उम्र 40 साल के लगभग थी, जो अम्मा से उम्र में 2 गुना बड़े थे और ऊपर से बीमार अलग थे। अम्मा का ताल्लुक बहुत ही गरीब घर से था। घर में खाने की इतनी किल्लत थी कि वो 2-2 दिन फाकों से गुजारने पड़ते। उनका कोई भाई भी नहीं था, इसलिए मेरे नाना को जैसा भी रिश्ता मिला उन्होंने अपनी बेटी ब्याह दी। और फिर मेरी अम्मा के नसीब में अब्बा का रिश्ता आया था, जो बीमार बूढ़ा और साथ टीबी का मरीज भी था। अम्मा का दिल कभी भी अब्बा के साथ खुश ना हुआ। बस अब्बा की एक बात थी जिससे अम्मा का दिल खुश होता था, और वो था अब्बा का पैसा। पर अम्मा इन सब चीजों के बावजूद अच्छी बीवी साबित ना हुई और मेरे अब्बा की बीमारी की हालत में भी कोई खास खिदमत ना की, और वो सारा सारा दिन खुद सजने संवरने के साथ घूमने में लगा देती, जबकि अब्बा घर में बीमार पड़े रहते थे। कोई एक आध नौकर बस उनके पास छोड़ जाती। अब्बा को अम्मा से बड़ा प्यार था। सोचते थे छोटी उम्र की है, वक्त के साथ ठीक हो जाएगी। अब्बा बेचारे, जिन्होंने अपनी इस हालत की वजह से शादी की कि बीवी आकर कुछ ख्याल रख लेगी, क्योंकि अब्बा बिल्कुल अकेले थे। सब रिश्तेदारों ने साथ छोड़ दिया था, पर वो खानदानी अमीर थे। मैं पैदा होने वाली हुई तो अम्मा ने घर से बाहर जाना जरा कम कर दिया। अब्बा की ख्वाहिश थी कि औलाद हो जाएगी तो जिंदगी का सहारा मिल जाएगा, पर अब्बा की ये ख्वाहिश भी पूरी ना हो सकी। औलाद तो हुई थी, पर जो हुई थी, जो मैं थी, पर वो अपनी आंखों से मुझे देख ना सके और मेरे पैदा होते ही इस दुनिया से चले गए। मैं थोड़ी बड़ी हुई तो मुझे समझ आना शुरू हुई कि अम्मा ने मेरे साथ भी अब्बा वाला सलूक करना शुरू कर दिया था। वो मुझे हर वक्त मनहूस होने का ताना देती थी कि पैदा होते ही बाप को खा गई है। अम्मा को मेरी कोई फिक्र ना थी। उन्हें तो अपनी जवानी और कम उम्री का गरूर था। फिर अब्बा की दौलत जब उनके हाथ लग गई तो अम्मा ने अपनी शाहाना जिंदगी गुजारने वाले शौक पूरे करना शुरू कर दिए। इन सब बातों की वजह से मैं बहुत दुखी दुखी रहने लगी थी। अपने बाप की कमी शदीद महसूस करती थी, क्योंकि माँ ने कभी मुझे वैसा प्यार दिया ही नहीं था जो किसी बेटी का हक होता है। मुझे बस इसीलिए उन्होंने अपने पास रखा हुआ था कि मैं इस जायदाद की मुकम्मल तरह से वारिस थी, वरना अगर मैं ना होती तो अब्बा के बाकी रिश्तेदार भी हिस्सा ले जाते। मुझे उन्होंने मुकम्मल तौर पर नौकरों के रहमो करम पर छोड़ा हुआ था। मैं 12 साल की हुई तो अम्मा पर भरपूर जवानी आ चुकी थी। अम्मा का हुस्न देखने लायक था। उस घर की ऐशो इशरत और आजादी ने अम्मा को मजीद निखार दिया था। वो बेवा थी, पर किसी भी लिहाज से लगती नहीं थी। अम्मा के लिए अभी तक बहुत सारे रिश्ते आ चुके थे, पर अम्मा ने अभी तक किसी को कबूल नहीं किया था। शायद वो नहीं चाहती थी कि वो इस आलीशान घर को छोड़कर किसी और के साथ चली जाएं। जाहिर है अब्बा ने उनके लिए इतना कुछ छोड़ा हुआ था कि उसके आगे कोई भी रिश्ता हल्का ही लगता था। मेरी नानी भी अम्मा के साथ रहती थी, पर अम्मा ने उन्हें भी कोई खास अहमियत नहीं दी हुई थी। वो बस घर के कोने में पड़ी रहती थी और उनको खाना पीना मिल जाया करता था, पर उनको भी अम्मा के रवैये से काफी दुख होता था। मेरी नानी भी मुझे अब्बा के बारे में बहुत कुछ बताती रहती थी कि कैसे अम्मा की उनसे शादी के बाद उन्होंने नानी के घर के भी हालात बदले और अम्मा की कुछ बहनों की शादियां भी अब्बा ने करवाई थी। ये सब बातें मुझे शदीद दुख पहुंचाती कि मेरे इतने अच्छे अब्बा की किसी ने भी कदर ना की। काश मुझे ही थोड़ा मौका मिल जाता तो मैं अपने अब्बा की खिदमत कर लेती। उन दिनों मेरी उम्र 15 साल के करीब करीब हो चुकी थी और मैं उम्र के इस दौर से गुजर रही थी जब हर चीज की समझ आ चुकी होती है। खेल कूद से निकलकर इंसान माँ बाप के करीब होने लगता है। मैं अक्सर घर की चीजों को तरतीब देती, पसंद के पर्दे लगवाती, बर्तन मंगवाती, किचन सेट करती रहती,
पर अम्मा को मेरी ये बातें पसंद ना थी। वो घर के मामले में मेरा दखल बिल्कुल बर्दाश्त ना करती थी। अब तो कभी कभी इस बात पर अम्मा मुझे कमरे में बंद कर देती और बहाना बनाती कि मैं घर की चीजें बिगाड़ती हूँ। मुझे इस बात का बहुत दुख होता कि वो मुझे भी नौकरों की तरह ही समझती हैं, पर फिर भी मैं खुद ही अपने दिल को समझा लेती। एक दिन मैं अपनी नानी के पास सहन में बैठी बातें कर रही थी कि अचानक एक अनजान आदमी हमारे घर के अंदर दाखिल हुआ और आते ही मुझसे पूछा, बेटा, नाज़नीन कहाँ है? नाज़नीन मेरी अम्मा का नाम था। वो मेरी नानी के पास बैठ गए। मुझे उनका इतना बेतकल्लुफाना अंदाज बहुत अजीब लगा था और हैरानी हुई कि वो कौन है और मुझे कैसे जानते हैं। मैं चुपचाप अम्मा को बुलाने चली गई। अम्मा को नुमान साहब का बताया तो उनकी आंखें खुशी से चमक उठी और वो चौंक गई कि नुमान आए हैं। वो फौरन आईने के सामने खड़ी होकर खुद को ठीक करने लगी। ये सब देखकर मुझे बड़ा गुस्सा आया। मैंने अम्मा से कहा कि वो कौन है और आपसे क्यों मिलना चाहते हैं। अम्मा ने मेरी बात का जवाब दिए बगैर ही मुझे जोरदार थप्पड़ मारा और खींचकर कमरे में बंद कर दिया और फिर वो खुद नुमान अंकल से मिलने बाहर आ गई। उन सब के दौरान मुझे एक अजीब किस्म का डर महसूस हो रहा था। मेरा डर सही साबित हुआ। यही दिन था जब से मेरे दुखों का आगाज हो रहा था। आज बाप के बाद मेरी माँ भी मुकम्मल तौर पर मुझसे छिन जाने वाली थी, पर उनका भी क्या कसूर था। उनकी तो यही उम्र थी। वो भी अपने लिए कोई न कोई सहारा तलाश कर रही थी। गलत तो उनकी छोटी उम्र में होने वाली शादी थी। मेरी माँ तो अभी जवान और खूबसूरत थी। वो भला क्यों मेरी खातिर अपनी जिंदगी खराब करती। अम्मा की नुमान साहब के साथ इतनी बेतकल्लुफी मुझसे बर्दाश्त ना हो सकी। मैं अपने कमरे में जाकर छुप जाती और शाम तक रोती रहती। एक मान था कि ये सब मेरे बाबा का बनाया हुआ है और यहाँ मैं किसी और का वजूद अपने बाप की जगह पर बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। रोते रोते ना जाने कब मेरी आंख लग गई और अगली सुबह जब फिर नानी के पास आकर बैठी तो पता चला कि अम्मा नुमान साहब से शादी करना चाहती हैं और वो नानी से इस मामले में सिर्फ रस्मी तौर पर बात करने आए थे, क्योंकि फैसला तो वो दोनों ना जाने कब का कर चुके थे। मर्जी तो अम्मा की ही चलती थी और फिर कुछ दिनों बाद अम्मा का निकाह नुमान साहब से हो गया। मुझे लगा अब अम्मा हमें छोड़कर चली जाएगी, पर ऐसा ना हुआ, बल्कि नुमान साहब महीने में एक हफ्ता हमारे घर रहने लगे। नुमान साहब के आने से अम्मा ऐसी बदली कि जैसे मैं उनकी कोई दुश्मन हूँ। उन्होंने मुकम्मल तौर पर मेरे तैयार होने और आईना देखने पर पाबंदी लगा दी। शायद वो अपने शोहर को दिखाना चाहती थी कि वो अपनी बेटी से भी हसीन है, और घर के हर आईने पर उन्होंने पर्दा लगवा दिया था सिवाय अपने कमरे के। ये सब देखना मेरे लिए किस कदर अजियतनाक था, जो मैं बर्दाश्त ना कर पाती। अम्मा अब हर वक्त घर में नई नवेली दुल्हन की तरह सज धज के घूमती फिरती और नुमान साहब के साथ होती। मुझे मेरे ही घर में कैदी बना दिया गया था। कभी तो हफ्ता गुजर जाता और मेरे कमरे का दरवाजा ना खुलता। कमरे के अंदर ही मुझे खाना पीना सब दिया जाता। अब मुझे भी उन लोगों को देखना अच्छा नहीं लगता था। अम्मा की शादी को 2 माह ही गुजरे थे कि एक दिन नुमान साहब अपनी 2 बेटियों को लेकर आ गए और अम्मा से कहा कि अब तुम ही इनकी माँ हो, इन्हें अपने साथ रख लो। ये बात नानी को और मुझे पहले नहीं पता थी कि वो शादीशुदा थे और अम्मा से शादी की खातिर अपनी बीवी को तलाक देकर आए थे। उनकी बीवी जब गई तो बेटियां बाप के हवाले करके गई थीं, जो अब हमारे घर में आ चुकी थीं। अम्मा को इस बात से काफी रंज पहुंचा था। उनके चेहरे से पता चल रहा था कि वो ये सब नहीं जानती थीं। अब उनको अपने नए दूल्हे की बात माननी ही थी। नुमान साहब और उनकी बेटियां अब मुस्तकिल यहीं रहने लगे थे और इस घर को अपना मान लिया था। मेरी मर्जी किसी ने ना जानी थी कि तुम क्या चाहती हो। बस कभी कभी मेरी पुरानी मुलाजमा मेरे कमरे में आकर अपने दिल की भड़ास निकाल लेती कि कैसे वो सब लोग अब्बा के घर में मालिक बनकर बैठ गए हैं, और मुझे कहती कि तुम सबको निकाल सकती हो, अपने बाप की जायदाद की असल वारिस तो तुम ही हो। मैं हंस देती और कहती, ठीक है, मैं ऐसा ही करूंगी। अम्मा उम्मीद से हो चुकी थी और उनकी एक और औलाद आने वाली थी। अम्मा और नुमान साहब को बेहद खुशी थी और उनकी बेटियों को कोई खास खुशी नहीं थी। वो भी शायद अपनी माँ का घर टूटते देखकर आई थी, इसलिए बस मजबूरन अम्मा के आगे पीछे रहती थी।
کہ یہی بس ان کا سہارا تھی۔ چلو پھر بھی میری اماں ان لوگوں کا سہارا تو بنی تھی، میرا تو وہ سہارا بھی نہ بن سکی۔ کچھ ماہ بعد گھر میں جشن کا عالم تھا۔ اماں نے ایک بیٹے کو جنم دیا تھا جو نعمان صاحب کا بھی پہلا بیٹا تھا۔ وہ لوگ خوشیاں منا رہے تھے۔ تمام ملازموں کو اماں نے اپنے بیٹے کی تیمارداری پر لگایا ہوا تھا۔ اماں نے اب بھی مجھ پر بہت سختی کی ہوئی تھی، کہتی تھی کہ یہ منحوس ہے۔ کبھی کبھی میں خود بھی بچے کو اٹھا لیتی تھی۔ آخر ہم دونوں نے ایک ہی ماں کے پیٹ سے جنم لیا تھا۔ جب وہ کبھی کسی ملازم کے پاس ہوتا تو میں اس سے لے لیتی اور کبھی کبھی وہ گود میں ہی سو جاتا تھا۔ اماں اپنی سوتیلی بیٹیوں کو اپنا بیٹا نہ اٹھانے دیتی۔ انہیں بڑا خوف لگ گیا تھا کہ وہ میرے بیٹے کو نقصان پہنچا دے گی۔ اماں باہر جاتی تو چھوٹا مجھے دے کر جاتی کہ میرے آنے تک بھائی کو سنبھال لو۔ ماں نے جتنی بھی دوریاں مجھ سے بڑھا لی تھی، پر یقین اس کو مجھ پر ہی تھا۔ دیکھتے دیکھتے زندگی کے دن گزرنے لگے۔ نعمان صاحب کی بیٹیاں اور میں سب لڑکیاں جوان ہو گئیں۔ بھائی 6 سال کا ہو چکا تھا اور میرا بھی اس کے ساتھ دل لگ گیا تھا۔ کچھ دن پہلے نعمان صاحب کی بڑی بیٹی سدرا کے لیے رشتہ آیا تھا۔ اس بات کا مجھے کوئی علم نہیں تھا۔ وہ دونوں بہنیں بڑی تیاریاں کرتی پھر رہی تھیں اور صبح سے کچن میں ہی طرح طرح کے پکوان بنائے جا رہے تھے۔ چھوٹے کو بھوک لگی تھی اور سب ملازم انہی کاموں میں مصروف تھے۔ میں خود کچن میں گئی تو وہ دونوں مجھے دیکھتے ہی تھوڑا گھبرا گئیں۔ میں ویسے تو ان سے زیادہ بات چیت نہیں کرتی تھی۔ ملازمہ سے ہی پوچھ لیا کہ آج کوئی خاص دعوت ہے تو اس نے بتایا کہ آج سدرا باجی کا رشتہ طے ہونے والا ہے۔ میں نے رسمی طور پر سدرا کو مبارکباد دی۔ اس نے بھی خیر مبارک کہتے ہوئے جواب دیا اور میں کھانا لے کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ شام کو چھوٹا بھاگتا ہوا آیا اور میرا ہاتھ پکڑ کر باہر مہمانوں کے سامنے لے گیا۔ میں نے اپنا حلیہ تک ٹھیک نہیں کیا تھا۔ میرا باہر آنا میری ماں کو برا لگا تھا۔ اس نے آنکھیں دکھائیں تو میں واپس چلی گئی اور پھر میرے کمرے کو تالا لگا دیا گیا۔ نہ جانے ان لوگوں کو مجھ میں ایسا کیا نظر آیا کہ انہوں نے میرے لیے ہی رشتے کا اصرار کر دیا۔ اب اس بات کو لے کر دونوں بہنیں دل ہی دل میں میری دشمن بن گئیں۔ کبھی وہ میرے کمرے میں آنے سے پہلے سیڑھیوں پر تیل گرا کر چلی جاتی تو کبھی کچھ اور ایسے جس سے جانی نہیں تو جسمانی نقصان ضرور پہنچ سکتا تھا، پر میں کیا کر سکتی تھی جب میری ماں نے ہی گھر میں میرے لیے دشمن پال رکھے تھے۔ بس اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے ایمان میں رکھا ہوا تھا۔ آخر نعمان صاحب نے لڑکے والوں کو یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ میری بیٹی نہیں ہے۔ مجھے یہ بات بعد میں نانی نے ہی بتائی تھی۔ ویسے بھی میری اماں مجھ سے اس طرح بیٹھ کر کبھی باتیں نہیں کرتی تھی۔ اس کے چند ہی روز بعد نعمان صاحب نے اپنے ایک بھانجے کے لیے اماں سے میرا رشتہ مانگ لیا، جس پر اماں نے انہیں صاف انکار کر دیا اور کہا کہ میں اپنی بیٹی کی شادی اس کی پسند سے کروں گی۔ ویسے اماں کے انکار کی وجہ یہ بھی تھی کہ انہیں مجھے نعمان صاحب کے خاندان والوں سے دور رکھنا تھا اور وہ مجھے ابھی تک منحوس ہی سمجھتی تھی، پر وہ لوگ خاصے لالچی قسم کے تھے۔ پر اماں اپنے شوہر سے بھی بہت محبت کرتی تھی۔ اماں کے انکار کے بعد وہ لڑکا بہانے بہانے سے ہمارے گھر آتا اور میرے سامنے اچھا بننے کی کوشش کرتا رہتا۔ یہ نعمان صاحب اور اس لڑکے کی چال تھی، کیونکہ میں اب بڑی ہو چکی تھی اور اپنے بابا کی ہر چیز کی اکیلی وارث تھی۔ انہیں ڈر تھا کہ میں کبھی بھی ان لوگوں کو یہاں سے نکال سکتی ہوں۔ ان کا ڈر بھی صحیح تھا، کیونکہ اماں نے شادی کر کے پورا خاندان اپنے گلے باندھ لیا تھا۔ اب وہ ان کی بیٹیوں سے بھی خاصی بیزار نظر آتی تھیں۔ وہ لڑکیاں بھی حد سے زیادہ شاطر نکلی تھیں۔ اس گھر کے عیش و آرام سے وہ جی بھر کے فائدے لے رہی تھی۔ اماں کے اوپر نعمان صاحب نے زور ڈالا ہوا تھا کہ وہ میری شادی کر دیں، مگر وہ اپنی طرف سے انکار کرتی رہیں۔ پر جب ان دونوں میں اس بات پر جھگڑے ہونے لگے تو ملازموں کے ذریعے مجھ تک یہ بات پہنچ گئی۔ میں تو ان کے بھانجے کے ارادے پہلے ہی جان چکی تھی، پر اس انتظار میں تھی کہ اگر اماں مجھ سے بات کرتی ہیں تو پھر یہ بات بھی انہیں بتا دوں گی۔ اماں نے اپنے شوہر سے کہہ دیا کہ پہلے آپ اپنی بیٹیوں کی شادیاں کر لیں، پھر میں اپنی بیٹی نازو کی شادی کروں گی۔ نعمان صاحب نے دن رات ایک کر کے اپنی بیٹیوں کے لیے رشتے تلاش کرنا شروع کیے اور آخر کار دونوں کا رشتہ ایک ہی گھر میں بہت زیادہ جہیز کی شرط پر طے کر دیا گیا۔ ان کے بعد کی کوئی خاص آمدنی نہیں تھی۔ یہ ساری ذمہ داری بھی میری ماں نے اٹھا لی تھی۔ اچھی قیمت چکانی پڑ رہی تھی ان کو اپنی دوسری شادی کی۔ اماں نے اپنا سارا زیور اور اس سال ابا کی زمینوں سے آنے والا سارا منافع
ان کی شادی پر لگا دیا۔ یہ دیکھ کر مجھے احساس ہوا اماں کس قدر مجبور تھیں، جو انہوں نے اپنے زیور کی بھی قربانی دے دی، جس زیور کے ساتھ سجنا سورنا انہیں اتنا پسند تھا۔ خیر جو بھی ہوا بہتر ہی ہوا، بڑے اچھے طریقے سے اماں نے وہ فرض نبھایا۔ وہ دونوں اپنے گھر کی ہوئیں تو کچھ دن ہمارے گھر بھی سکون رہا، کچھ مہینے چین سے گزر گئے۔ اس دوران بھی کبھی کبھی ان دونوں دامادوں کی دعوت اپنے سسر کی طرف سے ہوتی تھی، جس کا سارا بوجھ ہمارے گھر کے ملازموں نے اٹھانا تھا۔ تب بھی میں چپ ہی رہتی اور سوچتی چلو جس نے جتنا کھانا ہے کھا لے۔ ان لوگوں نے یہاں تک جا کر بھی بس نہ کی اور ایک بار پھر میری شادی کروانے کے لیے ان کے خاندان سے ایک اور لڑکا پیش کیا گیا، جو شاید نعمان صاحب کا بھتیجا تھا۔ پر میری اماں اس بات کے لیے کسی طور پر نہ مان رہی تھی اور اس گھر میں نعمان کے علاوہ کوئی اور مرد نہیں لانا چاہتی تھی۔ بات جھگڑوں تک پہنچ گئی، شوہر نے ان کو طلاق کی دھمکی تک دے دی، پر اماں شروع سے ہی خود سر تھیں، کبھی کسی کا فیصلہ نہیں مانتی تھی۔ طلاق کی دھمکی انہیں کیسے کمزور کر سکتی تھی؟ آج بھی وہ اپنے شوہر سے بہت محبت کرتی تھی، پر ضد پر اڑ جائیں تو رشتے بھی توڑ سکتی تھی اور اپنے جذبات کی قربانی بھی دے سکتی تھی۔ جب اس طریقے سے بھی اماں نہ مانی تو نعمان صاحب نے انہیں مارنا شروع کر دیا۔ وہ کتنے گرے ہوئے لوگ تھے، نہ جانے کس منحوس گھڑی میں میری ماں کو یہ ظالم لوگ کہاں سے مل گئے تھے، جنہوں نے آ کر ہماری زندگیاں خراب کر دی تھیں۔ کچھ دنوں تک مسلسل ان لوگوں کی لڑائیاں چلتی رہیں، پھر نہ جانے کیا کہہ کر اس شخص نے اماں کو چپ کروا دیا تھا۔ کیا بات ہوئی تھی جو اماں اس سے ڈر گئی تھی، اور اب اماں نے شادی کے لیے مجھے منانے کی کوشش کرنا شروع کی تھی۔ میں نے صاف کہہ دیا تھا کہ آپ یہ سوچنا بھی نہ، جن لوگوں کے ساتھ آپ نے اپنی زندگی خراب کی ہے میں بھی انہی کے ساتھ خود کو جوڑوں گی۔ اماں پریشان رہنے لگی تھی، نہ جانے کیا وجہ تھی۔ وہ چھوٹے کے مستقبل کے لیے پریشان تھی یا کہیں کسی اور خطرے کا خدشہ تھا، وہ مجھے کچھ نہ بتاتی اور کئی دفعہ وہ مجھ سے لڑ بھی پڑی۔ اب اماں ہر وقت مجھے ہی کوستی رہتی اور کہتی منحوس باپ کی منحوس بیٹی، تو نہ پیدا ہوتی تو میری زندگی میں اتنی مشکلات نہ آتی۔ میں حیران تھی، ساری زندگی ماں نے مجھے پیار اور ممتا کے لیے ترسایا، مجھے نظر انداز کر کے اپنے پسند کے آدمی سے شادی تک کر لی، اور اب میری زندگی کا فیصلہ بھی اسی کے کہنے پر کرنا چاہتی ہے۔ وہ کیوں اس آدمی کے آگے اتنی مجبور تھی؟ اس نے اماں کو کیا دھمکی دے دی تھی جس کی وجہ سے اماں میری زندگی خراب کرنے کے لیے مجبور ہو گئی تھی؟ ہمارے درمیان اس بات کو لے کر نوک جھونک چل رہی تھی کہ ایک رات اچانک سوتے ہوئے مجھ پر حملہ کیا گیا اور مجھے مارنے کی کوشش کی گئی، مگر میں بچ گئی، پر شدید زخمی تھی۔ کمرے میں کافی اندھیرا تھا، ہم لوگ کسی کو دیکھ تو نہ سکے، مگر میرے چیخنے کی آواز پر اماں نے آ کر مجھے بچا لیا اور حملہ آور اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر بھاگ گیا۔ اماں مجھے لے کر فوراً ہسپتال پہنچی، جہاں نعمان صاحب بھی ان کے ساتھ تھے۔ میں شدید زخمی تھی، پر مجھے بتایا نہیں گیا کہ آخر مجھے ہوا کیا ہے۔ میں بہت دنوں تک ہسپتال میں داخل رہی، جہاں اماں مجھے بس کبھی کبھی دیکھنے آ جاتی۔ وہ کسی بات میں الجھ گئی تھی، نہ جانے کیا بات تھی، کس چیز کی تشویش میں لگی ہوئی تھی، شاید میرے ہی متعلق کوئی معاملہ تھا۔ خیر میری طبیعت کچھ بہتر ہوئی تو وہ مجھے گھر لے کر آ گئیں۔ ابھی تک مجھے چہرے پر درد محسوس ہو رہا تھا۔ وہ میرے پاس آ کر بیٹھی تھیں، شاید زندگی میں پہلی بار ایسا ہوا تھا جو وہ اس طرح میرے پاس بیٹھی تھیں۔ انہوں نے بتایا کہ میں ان لوگوں کی تلاش میں ہوں جنہوں نے تم پر حملہ کیا تھا۔ میں یقین کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتی، پر مجھے شک ہے کہ شاید کوئی چوری کے ارادے سے آیا تھا اور تمہیں راستے سے ہٹانا چاہتا تھا، لیکن مجھے ایسا نہیں لگتا تھا۔ میں تو جانتی تھی کہ میں کس کے راستے کی رکاوٹ ہوں، پر اماں کو ان لوگوں پر اندھا یقین تھا، جس کی وجہ سے میں نے اپنی زبان پر تالا لگا دیا تھا۔ کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اماں کی طبیعت کو نہ جانے کیا ہو گیا۔ پہلے تو وہ بیمار ہوئیں، پھر کچھ علاج کے بعد سارا سارا دن سوتی رہتی، اگر اٹھ جاتی اور کچھ کھا لیتی تو انہیں بہت الٹیاں آنے لگتی۔ علاج پھر بھی چل رہا تھا، پر کسی کو بھی سمجھ نہیں آتی تھی کہ اماں کو کیا بیماری ہے۔ وہ دن بدن کمزور ہو رہی تھی۔ ایک دن اماں نے مجھے اپنے کمرے میں بلوایا اور بولی، میری ایک وصیت ہے، اگر مجھے کچھ ہو بھی جائے تو تم میرے بعد 40 دن تک آئینہ مت دیکھنا، اپنی ماں کی یہ بات ضرور ماننا اور چھوٹے کو کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ ہماری یہ گفتگو چل ہی رہی تھی کہ کمرے میں نعمان صاحب داخل ہوئے۔ آتے ہی مجھے دیکھ کر وہ چونک گئے اور اماں کو بات کرنے سے روک لیا۔
ہم نے نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ میں باہر چلی آئی، اس نے اماں کو دوائی کھلائی اور اماں پھر سے سو گئی۔ مجھے اب اس شخص پر شک ہونے لگا تھا، پر میں نے ابھی بھی چپ رہنے کا سوچا، کیونکہ میں خود بھی بیمار تھی۔ میں ٹھیک ہوئی بھی نہیں تھی کہ ایک رات اچانک اماں کی طبیعت بہت خراب ہوئی اور وہ شاید شدید پریشانی سے گزر رہی تھی۔ ان کو ہسپتال لے جایا گیا، مگر وہ انتقال کر گئیں۔ میرے دماغ میں سو خیالات آ رہے تھے کہ اماں کو کیا ہوا ہوگا، مگر میں کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکی۔ فجر کا وقت تھا، میں نماز پڑھ کر چھت پر چلی آئی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے کہ میری سکی ماں مجھے ساری زندگی منحوس کہتی رہی، لیکن کل ان کا انتقال ہوا تھا، اور انتقال سے پہلے انہوں نے مجھے وصیت کی تھی کہ میرے بیٹے کا خیال رکھنا، پر ماں کے جانے کے بعد اس پر میرا تو کوئی حق نہیں بنتا تھا۔ اماں نے یہ بھی کہا تھا کہ میرے مرنے کے 40 دن تک اپنا عکس مت دیکھنا، لیکن میں ان کی بات کیوں مانتی؟ انہوں نے مجھے بیٹی سمجھا ہی کب تھا؟ یوں نیچے اترتے ہی میں نے شیشے پر چڑھا ہوا کپڑا ہٹایا، پر جیسے ہی میں نے خود کو آئینے میں دیکھا تو میری چیخ نکل گئی، کیونکہ یہ عکس تو میری ماں کا تھا۔ میں دیکھنے میں بالکل ماں جیسی تھی، پر انہوں نے کبھی مجھے خود کو دیکھنے نہ دیا تھا۔ لیکن میرے چہرے پر اس رات ہونے والے حملے میں ایسی چوٹ لگ گئی تھی جس کے نشانات ابھی تک تھے۔ میں خود کو دیکھ کر آنسو نہ روک سکی اور زاروں قطار رونے لگی۔ اچانک سدرا اسی دن ہمارے گھر آئی اور مجھے روتا دیکھ کر کہنے لگی، بہت ناز تھا نا تمہیں اپنے حسن پر، دیکھو تمہارا چہرہ داغدار ہو چکا ہے۔ ایک دم مجھے سب کچھ سمجھ میں آ گیا۔ یہ بدلہ ان دونوں بہنوں نے لیا تھا، پر میرا تو کوئی قصور نہیں تھا۔ کاش میری ماں نے ان لوگوں کو اپنے لیے نہ چنا ہوتا، اور پھر میں نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نعمان صاحب سے سارے تعلق ختم کر دیے اور اپنے ابا کے خاندان میں شادی کر لی۔ میری قسمت اچھی تھی، مجھے شوہر اور گھر والے بہت پیار کرنے والے مل گئے۔ اس لیے کہتے ہیں کبھی بھی بے جوڑ رشتے نہیں کرنے چاہیے، جیسے میرے ماں باپ کا ہوا تھا۔ پھر میری ماں کا رشتہ اپنے دوسرے شوہر کے ساتھ بے جوڑ ثابت ہوا، اور میری زندگی کی ساری کمیاں اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد سے نواز کر ختم کر دیں۔ نعمان صاحب نے میری جائیداد پر قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی، مگر میرے شوہر نے میرا ساتھ دیا اور نعمان صاحب کچھ نہ کر سکے۔ آج میری جائیداد میرے نام ہے اور وہ یوں ہی در بدر ہو رہے ہیں۔